الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك, پڑھ اپنے رب کے نام سے. الذی خلق, وہی جس نے پیدا کیا. اور قرآن مجید میں ہم نے بار بار ایک آیت پڑھی ہے, لئن سألتہم من خلق السماوات والارض, یقیناً اے نبی اگر تم ان سے پوچھو کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا, لیقولن اللہ, تو لازماً کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہی نے پیدا کیا. اس کا مطلب کیا ہوا کہ مکے کے کافر, ایک ایک لفظ پر نوٹ کیجئے, بہت سوچے سمجھے میں نپے تلے الفاظ بول رہا ہوں, مکے کے کافر توحید کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو خالق کائنات مانتے تھے. کفر کا تعلق تو ایمان برسالت کے ساتھ ہے نا. کافر کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول ماننے اور ان کی لائی ہوئی ہدایت کو حرف آخر سمجھنے سے انکار کر دے, وہ کافر ہے. لیکن موحد ہونا یا اللہ تعالیٰ کو خالق ماننا, یہ بالکل دوسری بات ہے. تو مکے کے کافر, جن کے کافر ہونے میں کوئی شبہ تو نہیں ہے نا ہمیں, وہ توحید کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو خالق کائنات مانتے تھے. ہم سورہ یونس کی آیت نمبر 31 سے پڑھ کے آئے ہیں کہ اور بھی بہت کچھ مانتے تھے. اللہ تعالیٰ کو رازق مانتے تھے, زندگی اور موت کا مالک مانتے تھے, اور یہ بھی مانتے تھے کہ ہماری آنکھیں اور کان بھی اسی کے کنٹرول میں ہیں, اور یہ بھی مانتے تھے کہ وہی کاموں کی تدبیر کرتا ہے. تو باقی رہ گئی ہیں, لیکن وہ اللہ تعالیٰ کو رب نہیں مانتے تھے. لفظ اللہ عربی زبان میں اللہ تعالیٰ کے لیے بنا تھا, اللہ تعالیٰ ہی کے لیے بولا جاتا تھا, غیر اللہ کے لیے بولا ہی نہیں جا سکتا تھا. یہ دو لفظ ہیں, الہن اور اللہ, ان کے درمیان وہی فرق ہے جیسے سمال جی والا گاڈ اور کیپیٹل جی والا گاڈ. سمال جی والے گاڈ کی جمع ہے گاڈس, اس کی مؤنث ہے گاڈس. ایسے عربی میں الہن کی جمع ہے آلہتن, اور اس کی مؤنث ہے لاتن. لیکن کیپیٹل جی والے گاڈ کا نہ کوئی پلورل ہے نہ کوئی فیمینن ہے, نہ اس کے ساتھ اے لگتا ہے نہ دی لگتا ہے. جن کو بھی انگریزی کی تھوڑی بہت سوچ بوجھ ہے وہ اس بات کو جانتے ہیں. ایسے ہی عربی زبان میں لفظ اللہ, اس کے ساتھ یہ نکرہ نہیں ہے, اللہ ہن نہیں ہو سکتا, اللہ ہے. اور اس کا پلورل نہیں ہے, اس کا فیمینن نہیں ہے. تو لفظ اللہ عربی زبان میں اللہ تعالیٰ کے لیے بنا تھا اور اسی کے لیے بولا جا سکتا تھا, ویئر ایز لفظ رب عربی زبان میں اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں بولا تھا, نہیں بنا تھا. یہ بنا تھا آقاؤں کے لیے, یعنی غلاموں کے جو مالک ہوتے تھے انہیں رب کہتے تھے. یعنی اگر آپ نے عربی میں یہ جملہ ادا کرنا ہو کہ امیہ بن خلف حضرت بلال کا آقا تھا, تو آپ کے لیے رب کے سوا اور کوئی لفظ نہیں ہے. آپ کہیں گے کانا امیہ ربا بلال رضی اللہ عنہ. بلا امیہ حضرت بلال کا رب تھا. ان میں سے یاد رکھیے گا, کوئی الہ ہونے کا دعوے دار نہیں تھا, کوئی خالق ہونے کا دعوے دار نہیں تھا. نہ ابو جہل دعوے دار تھا کہ میں خالق ہوں, نہ ابو لہب, نہ ولید بن مغیرہ, نہ عتبہ بن ربیعہ. کوئی خالق ہونے کا دعوے دار نہیں تھا, کوئی الہ ہونے کا دعوے دار نہیں تھا. ہاں, رب ہونے کے دعوے دار سب کے سب. تو آپ یوں سمجھیے کہ یہ تو سب جانتے ہیں نا کہ قرآن مجید میں نازل ہونے والی پہلی آیت یہی ہے. اب اگر اس فرق کو آپ سمجھ جائیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کو خالق مانتے تھے, رب نہیں مانتے تھے, اور رب خود بنے بیٹھے تھے, تو آپ کو ایک دم سمجھ میں آ جائے گی بات کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی شدید مخالفت سرداروں کی طرف سے کیوں. کہ قرآن مجید کی پہلی ہی آیت نے ان کے نیچے سے کرسی کھینچ لی. اللہ تعالیٰ نے کہا یہ کرسی میری ہے. اب ان کا ریئیکشن سمجھ میں آ گیا نا, اللہ تعالیٰ نے ان کو صفر کر دیا. یعنی وہ رب بنے بیٹھے تھے, تو اللہ تعالیٰ نے کہا رب میں ہوں, تو وہ صفر ہو گئے. اب رب کا لفظ جو ہے اس کے اندر آپ سمجھیے کہ پورا کا پورا دین اللہ تعالیٰ نے چھپایا ہوا ہے. یعنی وہ سب کے سب کلیم کرتے تھے کہ ہم رب ہیں,
اور ان کے غلام تھے. غلام کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ عبد. عبداللہ اللہ کا بندہ, میرا نام عبدالسمیع السمیع کا بندہ. تو ان کو پتا تھا کہ ان کو اپنے غلاموں پر کیا اختیار ہیں اور ان کے غلام ان کو کیا کچھ وہ کرتے ہیں, یہ بھی پتا تھا. تو ایک دم ایک لفظ میں سارا کا سارا دین اللہ تعالیٰ نے ان کو بتا دیا کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ کیا تعلق قائم کرنا ہے. سمجھ لیجئے, رب کے معنی جو ہیں وہ آقا کے ہیں. فارسی میں آپ ترجمہ کریں گے تو آقا یعنی وہ مالک, صرف پٹوار کے کاغذوں میں نہیں, وہ مالک کے جس کو کسی چیز پر پورا کنٹرول اور اختیار ہو, رب ہے. فارسی میں اس کا ترجمہ ہوگا آقا. پنجاب کی شہری زبان, اردو میں بھی آقا ہی کہہ لیں, پنجاب کی شہری زبان میں اس کا ترجمہ ہے میاں. اس لیے مل مالکان کیا کہلاتے ہیں؟ میاں صاحبان. پنجاب کی دیہاتی زبان میں اس کا ترجمہ چودھری ہے. اس کے کمی جو ہوتے ہیں وہ ان کے ملازم نہیں ہوتے, بس وہ کہا نہیں جاتا ان کو غلام, لیکن ہوتے غلام ہی ہیں. سرائکی میں اس کا ترجمہ سائیں ہے, اس لیے سرائکی میں اللہ سائیں کہتے ہیں, جیسے ہم اللہ میاں کہتے ہیں سرائکی میں اللہ سائیں. انگریزی میں اس کا ترجمہ لارڈ ہے, آقا. تو مالک اور خالق میں کیا فرق ہے, اس کو آپ سمجھ لیں. بھائی ایک مثال سے, آپ ایک قطعہ زمین کے مالک ہیں, پیس آف لینڈ ہے جس کے آپ مالک ہیں. آپ چاہیں تو کچھ بھی نہ کریں, چاہے تو آپ گھاس لگا دیں, چاہے تو وہاں فصل بو دیں, چاہے تو آپ باغ لگا لیں, چاہے تو سولنگ لگا لیں, چاہے تو آپ اس پر بلڈنگ بنانے کا فیصلہ کریں. اب بلڈنگ بنانے کا فیصلہ بھی آپ کا ہے, اگلا فیصلہ بھی آپ ہی کا ہوگا کہ آپ خود اس کی دیواریں چنیں گے یا آپ کسی کو ہائر کریں گے, پھر نقشہ خود بنائیں گے یا آرکیٹیکٹ سے بنوائیں گے. اس آرکیٹیکٹ کو بھی انسٹرکشن آپ دیں گے کہ ایسا نقشہ ہو, یہ ریکوائرمنٹ ہے, یہ بنانا ہے. سٹرکچر انجینئر ہائر کریں گے اور پھر بلڈر ہائر کریں گے. اصل خالق تو بلڈر ہوگا نا, لیکن لینڈ لارڈ آپ ہی رہتے ہیں. جب بلڈنگ بنا لیتا ہے کوئی معمار یا کوئی ٹھیکے دار تو آپ اس کو پیمنٹ کرتے ہیں, وہ فارغ, اب وہ بلڈنگ پھر آپ کی ہے. آپ جب چاہیں اس کو ڈیمولش کر دیں, اب جب چاہیں اس میں الٹریشن کر دیں, آپ کا اختیار ہے نا. یہ پلر کسی معمار نے چنے تھے نا, کسی بلڈر نے بنائے تھے, کوئی ٹھیکے دار ہوگا. یہ فرش جو ہے یہ بھی کسی معمار نے چنا تھا. لیکن انجمن خدام القرآن جو لینڈ لارڈ ہے, وہ جب چاہے اس میں کوئی الٹریشن کر دے. پہلے ماربل لگا ہوا ہے, پھر یہ اکھاڑ کر یہاں پر ٹائل لگا دے یا کچھ اور کر دے. یہ سارا اختیار کس کے پاس ہے؟ لینڈ لارڈ کے پاس ہے, بلڈر کے پاس نہیں. اسی طرح الہ میں اور رب میں فرق ہے. الہ ہے وردی آف ورشپ, یعنی انگریزی میں جو گاڈ ہے سمال جی والا گاڈ, وہ الہ کا ایگزیکٹ ترجمہ ہے, وردی آف ورشپ. اللہ تعالی رب اس لیے نہیں ہے کہ وہ الہ ہے, وہ الہ اس لیے ہے کہ رب ہے. یعنی بنیادی جو حیثیت ہے وہ رب کی ہے. پھر ایک فرق جو ہے یہ بڑا دلچسپ ہے, اگر آپ کبھی غور کریں اس چیز اس لحاظ سے کہ رب کا الٹ ہے عبد, بندہ, غلام. جن لوگوں کو انگریزی سے دلچسپی ہے, قرآن مجید کو بھی انگریزی ٹرانسلیشن کو دیکھتے رہتے ہیں, ان کی دلچسپی کے لیے ہے کہ جو سب سے پہلا انگریزی ترجمہ معروف ہوا اور وہ ٹیکسٹ کے قریب ترین ترجمہ بھی وہی ہے, وہ مرمیڈوک پکتھال صاحب کا ترجمہ ہے, محمد مرمیڈوک پکتھال. وہ بڑا فرینکلی عبد کا ترجمہ سلیو کرتے ہیں, دیکھیں ان کی قرآن میں, ان کی ٹرانسلیشن. اس کے بعد جو ترجمہ معروف ہوا, یعنی یوں سمجھیے کہ 70s میں اور 80s میں امریکہ اور برطانیہ میں سعودی عرب نے کثیر تعداد میں پکتھال صاحب کے ترجمے چھپوا کر میننگز آف دا گلوریس قرآن کے نام سے وہ انگلش اسپیکنگ ورلڈ میں سعودی عرب نے تقسیم کیے فری. مساجد میں 20-20, 30-30, 40-40 نسخے پڑے ہوئے دیکھے میں نے 80s میں.
اس کے بعد جو ترجمہ معروف ہوا وہ پروفیسر عبداللہ یوسف علی صاحب کا ترجمہ تھا، جو گورنمنٹ کالج لاہور کے پرنسپل تھے کسی زمانے میں، تو انہوں نے ترجمہ بھی کیا ساتھ تفسیر بھی لکھی. تو سعودی عرب نے ایک بورڈ بٹھا کر باقاعدہ ان کے ترجمے کو ریویو کیا، پہلے ویسے ہی چھاپا پھر ریویو کیا اس کو، اور اس میں جو دی داؤ والے الفاظ تھے پرانی انگریزی کے وہ نکال کر اس کو ذرا کرنٹ انگلش میں لے کے آئے، اور کہیں اس میں اگر غلطی محسوس کی تو اس کو کریکٹ بھی کر دیا. اور پھر 90s میں تقریباً امریکہ کی ہر مسجد میں اسی طرح وہ عبداللہ یوسف علی صاحب کی ترجمہ تفسیر جو ہے ہر مسجد میں دیکھے میں نے. عبداللہ یوسف علی اب ذرا ریلیکٹنٹ ہیں سلیب کا لفظ استعمال کرنے میں، انہوں نے ایک نیا لفظ انٹروڈیوس کیا بانڈز مین، بندھا ہوا آدمی. اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں، یعنی امریکہ میں سلیو کا لفظ جو ہے وہ گالی ہے. آزادی ان کا ہے نا سلوگن، مس لیبرٹی آزادی. اس بحث میں نہ جائیے کہ وہاں سلیوری ختم ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی، لیکن بہرحال سلیوری کا نام لینا جو ہے وہ وہاں پر گناہ ہے. تو انہوں نے نیا لفظ کیا بانڈز مین. 90s میں سعودی عرب نے اپنا ترجمہ کرایا قرآن مجید کا، ڈاکٹر محسن خان صاحب اور ایک اور مترجم ہے نام مجھے یاد نہیں ان کا، ان کا ترجمہ ہے. انہوں نے ایک سلیب بھی استعمال نہیں کیا، بانڈز مین بھی استعمال نہیں کیا، عبد کا ترجمہ کیا ہے ہمبل سرونٹ، جس کو بھی تھوڑی سی بھی انگریزی آتی ہے وہ یہ جانتا ہے کہ سلیب اور سرونٹ آئیڈینٹیکل چیزیں نہیں ہیں. سرونٹ جتنا مرضی ہمبل ہو جائے وہ سلیب نہیں ہوتا. کیوں؟ وہ بنائی تو نہیں سلیوری والی. اچھا اب غور کریں کیا فرق ہے، یعنی اگر آپ ایک چارٹ بنائیں ایک طرف سلیوری کو رکھیں ایک طرف امپلائمنٹ کو رکھیں، امپلائمنٹ سلیوری، امپلائمنٹ از آلویز وتھ چوائس. پہلا فرق سلیوری اور امپلائمنٹ میں، پہلا فرق یہ ہے ملازمت اور غلامی میں کہ ملازمت ہمیشہ بائی چوائس ہوتی ہے. آپ بہت فائنینشلی تنگ ہیں، حالات بڑا خراب ہیں، آپ کو ایک جاب کی آفر ہوئی ہے لیکن آپ کو پسند نہیں، آپ کا جی چاہے گا تو آپ وہ نوکری کریں گے، جی چاہے گا تو نہیں کریں گے، یہ آپ آزاد ہیں. ویئر ایز غلامی کبھی بائی چوائس نہیں ہوتی. وہ غلامی کیسی جس میں چوائس ہو؟ تو پہلا فرق کیا ہے، امپلائمنٹ از آلویز وتھ چوائس اور سلیوری از نیور ایور وتھ چوائس. دوسرا فرق کیا ہے کہ امپلائمنٹ میں ایک کانٹریکٹ ہوتا ہے، اس میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں اس کانٹریکٹ میں. نمبر ایک جاب ڈسکرپشن، کیا کام لیں گے ہم آپ سے. نمبر دو کتنے گھنٹے کام لیں گے. نمبر تین ہم اس کے بدلے آپ کو کیا کیا مراعات دیں گے، تنخواہ کتنی دیں گے، الاؤنسز کتنے دیں گے، جاب کے دوران کھانا دیں گے، گاڑی دیں گے، پیٹرول دیں گے وغیرہ وغیرہ. یہ کیا ہے، یہ ریمونریشن کہلاتی ہیں، یہ امپلائمنٹ کا حصہ ہے، جبکہ غلامی میں کوئی کانٹریکٹ نہیں ہوتا. آقا اپنے غلام کو کچھ کھانے کو دے یا نہ دے اس کا حق ہے. غلام کو عرب جو ہے وہ قتل بھی کر دیتے تھے، کوئی اس پر کلیم نہیں تھا کسی کا. امیہ بن خلف نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اوندے منہ کو سیٹا، کسی نے پکڑا آ کے. کیوں؟ اس کے غلام تھے نا، ہی کوڈ ڈو اینی تھنگ. غلام مکمل پابند ہوتا ہے اپنے آقا کا، جبکہ امپلائر پابند ہوتا ہے اس کانٹریکٹ کا کہ اس نے وہ تنخواہ دینی دینی ہے، نہیں ہوگا تو وہ جو کیا اسے کہتے ہیں کمیشن جو ہوتا ہے، عدالت جو ہوتی ہے امپلائمنٹ کو دیکھنے والی، سروسز ٹریبیونل میں چلا جائے گا، کلیم کرے گا کہ انہوں نے مجھے تنخواہ نہیں دی، یہ یہ وعدے کیے تھے یہ انہوں نے پورے نہیں کیے. غلام کا کوئی کلیم نہیں. اچھا اب آپ ذرا نظر دوڑائیں کہ اللہ تعالیٰ کا ہمارے ساتھ تعلق امپلائر والا ہے یا آقا والا ہے. اس نے جو چاہا ہمیں عطا کیا، جیسا چاہا بنایا، جہاں چاہا جس گھر میں چاہا پیدا کیا. میرے پاس چوائس نہیں تھا کہ میں کس کا بیٹا بنوں، اللہ تعالیٰ کا فیصلہ تھا کہ اس نے میرے میں والدین کے گھر میں مجھے پیدا کیا. میرا چوائس نہیں تھا کہ میرا قد کتنا ہو، میری شکل کیسی ہو، میری رنگت کیسی ہو، یا
یہ سب اللہ تعالیٰ نے اپنے چوائس سے، اپنے پریروگیٹو سے، اپنے اختیار سے مجھے عطا کیا. پھر میں فائنینشلی اسٹرانگ ہوں یا پور ہوں، یہ اللہ نے مجھ کی پوچھ کے نہیں دیا. جس کو جہاں چاہا، جب چاہا، جتنا چاہا دیا، کوئی چیلنج نہیں. جس کو چاہا، یعنی ہم سب کو، جتنے بھی لوگ ہم یہاں بیٹھے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے سب آنکھوں والے ہیں، سارے کانوں والے ہیں، سارے بول سکتے ہیں. یہ ہمارا حق نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے ہم میں سے جس کو چاہا نابینا بھی پیدا کر کے دکھایا، بہرا بھی پیدا کر کے دکھایا، گونگا بھی پیدا کر کے دکھایا، اپاہج بھی پیدا کر کے دکھایا، اور ذہنی طور پر معذور بھی پیدا کر کے دکھایا. تو اللہ تعالیٰ لارڈ لگ رہا ہے یا امپلائر لگ رہا ہے؟ کیوں نہیں لارڈ. تو یہ جو انٹروڈکشن ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کی، یہ پورا دین ہے. اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھ اپنے اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. پھر یہ کہ یہ جو بات ہے کہ وہ رب ہونا، اس کو کمپیئر کیجیے ایک اور چیز کے ساتھ بھی. یعنی ہمارا جو دانشور طبقہ ہے یا ہمارا جو ماڈرن انٹلیکٹ ہے، وہ اصل چیز کس کو قرار دیتا ہے؟ جی سچائی ہونی چاہیے، دیانتداری ہونی چاہیے، کسی کو دھوکہ نہیں دینا چاہیے، باقی نماز روزہ کوئی کر لے تو نہیں. خواجہ میر درد کا شعر جو ہے وہ ہر انٹلیکٹ کی زبان پہ نوک پر ہے کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا کہ انسان کو، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو. وہ خواجہ میر درد نے پیدا کیا تھا انسان کو؟ جس نے پیدا کیا وہ کہتا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، میں نے جنوں انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں، میری بندگی کریں. تو بنانے والا تو کہہ رہا ہے کہ بندگی کے لیے پیدا کیا ہے. اور خواجہ میر درد رحمہ اللہ نے ایک خاص پہلو سے ایک توجہ دلائی ہے، شاعر جو ہے کچھ نہ کچھ ایگزیجریشن کیا ہی کرتا ہے، لیکن سمجھنا کہ وہ جو قرآن میں لکھا ہوا ہے وہ غلط ہے اور خواجہ میر درد کا کہنا صحیح ہے، یہ ہے ظلم. اب نوٹ کیجئے گا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ امیہ بن خلف کے غلام تھے، ٹھیک ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پر ایمان لانے کے بعد وہ یقیناً اب پہلے سے زیادہ آنےسٹ ہو گئے ہوں گے. وہ میں نے کسی جگہ کہا تھا، وہ لکھا بھی تھا کہ پہلے وہ عام قسم کے غلام ہوں گے، اور عام جو نوکر کی نیچر جو ہے اس میں کچھ نہ کچھ کم چوری ہوتی ہے، اور چوری بھی کر ہی لیتا ہے. یا کام ہم میں سے جو امپلائی ہیں، کیا وہ اگر 8 گھنٹے انہوں نے امپلائر کو دیے ہوئے ہیں، اللہ کو حاضر ناظر جا کے بتائیں کہ کبھی انہوں نے درمیان میں کوئی موبائل فون بھی نہیں سنا؟ ورنہ وہ سارے 8 تو انہوں نے بیچے ہوئے ہیں. تو ایک امپلائی کی نیچر کا حصہ ہے کہ کچھ نہ کچھ کمزور ہوتا ہے. تو ایک صاحب نے وہ نروس سے خط لکھا تھا، آپ نے حضرت بلال کی توہین کر دی، ان کو کمزور کہہ دیا ہے. عام آدمی میں کہہ رہا ہوں ہوتا ہی ہے. تو اس لیے میں نے آج معتاد لفظ کیا کہ زیادہ دیانتدار ہو گئے ہوں گے، تاکہ وہ کسی کو خام خواہ ہوتا کیا ہے کہ وہ جو ریسرچ والا انداز ہوتا ہے نا، کہ اصل جو نفس مضمون ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں اور چھوٹا نقطہ لے کے بیٹھ جاتے ہیں. تو آپ وہ نہ لے کے بیٹھیں، بس یہی سمجھیں کہ پہلے سے زیادہ دیانتدار ہو گئے ہوں گے. اور میرے ساتھ ساتھ چلیں آگے. اب میں ایزیوم کر رہا ہوں کہ یوں کر کے گفتگو ہوئی ہوگی کہ وہ آئے ہوں گے حضرت بلال امیہ بن خلف کے پاس اور کہا ہوگا کہ سر آئی ایم ویری سوری کہ میں آپ کی خدمت میں کوتاہی کرتا رہا ہوں، اور کچھ میں کم چور تھا تو نہیں، لٹ سے مجھ سے کم چوری ہو جاتی رہی ہے، اور کبھی کبھی چوری بھی شاید مجھ سے ہو گئی ہو، ان انٹینشنلی، انٹینشنلی نہیں، لٹ سے. لیکن وہ ہے نا ہاشمیوں کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے مجھ سے وعدہ لیا کہ میں جھوٹ نہ بولا کروں، چوری نہ کیا کروں، چیٹ نہ کیا کروں، لہذا آج سے میں آپ کی خدمت بڑی دیانتداری سے کیا کروں گا. اب مجھے بتائیے کہ اس پر امیہ بن خلف کو خوش ہونا چاہیے تھا یا ناراض؟ کیوں نہیں خوش ہونا چاہیے تھا، لیکن اس نے مارا کیوں؟ اگر سچائی اور دیانتداری ہی سب کچھ ہے
تو پھر اس نے حضرت بلال پر تشدد کیوں کیا؟ سمجھیے بات کو کہ حضرت بلال نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا ہوگا لیکن، وہ لیکن کی، انہوں نے کہا باپ میرے رب نہیں ہے. اب واٹ شوڈ بی ہز ریئیکشن؟ آپ کا کوئی ملازم بڑا دیانتدار ہو، بڑا کمپیٹنٹ بھی ہو، بڑی محنت سے کام کرتا ہو اور ایک پیسے کی بھی ہیرا پھیری نہ کرتا ہو، لیکن ایک دن آپ کو کہہ دے کہ سر آپ میرے امپلائر نہیں ہیں، تو آپ اس کے گلے میں ہاتھ ڈالیں گے؟ شاباش شاباش، کیا کہیں گے آپ؟ اور بوا بھولے نکل جاؤ فوراً. تو میاں بن خلف کو پاگل تھا، کیوں تشدد کیا؟ اس لیے کہ حضرت بلال نے اس کو اپنا رب ماننے سے انکار کر دیا کہ آپ میرے مخدوم ہیں، آپ کی خدمت میں پہلے سے زیادہ دیانتداری سے کیا کروں گا، بٹ یو آر ناٹ مائی لارڈ اینی مور، میرا رب اللہ ہے. یہی پوچھتا تھا نا سوال وہ، یعنی حضرت بلال پر تشدد کر کے تھوڑی دیر کے بعد امیہ پوچھتا تھا اب بتا کچھ ہوش ٹھکانے آئے تیرے، تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتا تھا احد، ایک ہی ہے، تو نہیں ہے، اور تشدد کرتا تھا. تو جھگڑا وہاں پر سچائی اور دیانتداری کا جھگڑا نہیں تھا، جھگڑا تھا آقا کون ہے. وہ کہتا تھا تو میں آقا ہوں، جبکہ قرآن مجید نے انہیں بتا دیا تھا کہ ان کا رب اب اللہ ہے اور کوئی ان کا رب نہیں ہے. تو یہ بڑی اہم بات ہے. اچھا یہ بھی بات سمجھ میں ذہن میں رکھیے گا کہ یقیناً سچائی اور دیانتداری ہم پر فرض ہے، لیکن یہ بات ہمیں کبھی نہیں بھولنی کہ ہم سچائی اور دیانتداری کے بندے نہیں ہیں، بندے ہم اللہ ہی کے. بالفرض والمحال ہمارا آقا ہمارا رب جس کے ہم بندے ہیں وہ کہیں جھوٹ بولو تو ہم کیا کہیں گے؟ نہیں نہیں اللہ بھی جھوٹ تو میں نہیں بولنا. ہم پر جھوٹ بولنا فرض ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ حضرت یوسف علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے خود پرسکرائب کیا ان کے لیے، قرآن مجید میں لکھا ہوا ہے نا، ذالک کدنا لیوسف، یوں ہم نے یوسف کو ترکیب سجھائی. اللہ تعالیٰ اپنی طرف منسوب کر رہا ہے کہ نہیں؟ تو حضرت یوسف علیہ السلام یہ تو نہیں کہنے نہیں اللہ بھی میں تو کھا نہیں دینا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ ڈالو اس میں پیالہ، ڈال دیا انہوں نے اور وہیں سے برامد کر دیا. انہیں کوئی کنفیوژن نہیں تھا. جب یہ کلیئر ہو جاتا ہے کہ ہو ایم آئی، میں اللہ کا بندہ ہوں، تو پھر سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. دیکھیں ہمارا تعارف، آپ مجھ سے پوچھیں گے جی تم کون ہو، اب میں اس کے کئی جواب دے سکتا ہوں. میں کہہ سکتا ہوں میں انسان ہوں، میں پاکستانی ہوں، میں اپنا نام بتا سکتا ہوں، میں اپنا پروفیشن بتا سکتا ہوں، ڈاکٹر، انجینئر، مسٹر اور چودھری، میاں، جو مرضی میں لگا لوں. پر کبھی آپ نے سوچا کہ ہمارا، میرا، آپ کا بیسٹ انٹروڈکشن کیا ہے؟ کبھی سوچا بیسٹ انٹروڈکشن کیا ہے؟ ہو ایم آئی، انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں. اس سے بہتر انٹروڈکشن کوئی کسی انسان کا نہیں ہو سکتا کہ وہ یہ کہے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں. سب کچھ آ گیا، اب دوسری بات پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر اللہ کا بندہ ہوں اس کا مطلب کیا ہے؟ میں اللہ کی مانوں گا، اللہ پر بھروسہ کروں گا، اللہ سے مانگوں گا. تو جب کسی کو انسان اپنا آقا مان لیتا ہے تو پھر اس آقا ماننے کے کچھ تقاضے ہیں بھائی، پورا کو پورا دین ہے. سب سے پہلا تقاضا جو ہے وہ ہے ماننا اٹسیلف. ہم مانیں یا نہ مانیں، اللہ تعالیٰ ہمارا رب ہے. کوئی اس کو خالق بھی نہ مانے پھر بھی خالق ہے، رب نہ مانے پھر بھی رب ہے. تو پہلا تقاضا کیا ہے؟ کہ ہم مان لیں کانشیسلی، شعوری طور پر، کہ اللہ میرا رب ہے. یہ پہلا تقاضا. یہ کیا ہے؟ ایاک نعبد، اے اللہ ہم تیرے بندے ہیں. اس کے فوراً بعد کیا ہے؟ ایاک نستعین، تجھی سے مدد مانگتے ہیں. یعنی کسی کو اپنا رب، اپنا آقا ماننے کے بعد جو پہلا تقاضا ہے وہ مانگنا ہے.
मांगना मांगा हमेशा आका से जाता, याद रखिएगा। हम अपने एम्प्लॉय को इजाजत नहीं देते कि वो हमारे मेहमान से अपना दुखड़ा खोले। आप मेरे यहां मेहमान आए और मेरा मुलाजम या मेरी मुलाजमा आपसे अपनी जरूरत बयान करे तो मुझे गुस्सा आता कि नहीं आता? तो बिस्ती करा दी मेहमान को साड़ी। जिसके हम बंदे हैं, क्या हमारा आका इसको पसंद करेगा कि हम उसको छोड़कर किसी और के सामने जाके हाथ फैलाएं, किसी से अपनी जरूरत बयान करें, किसी से कुछ तकाजा करें, जबकि मालिक तो वो है। आप जानते हैं ना कि ये हमारा, मैं और आप जो आज मुसलमान हैं, ये किन की बदौलत है? ये सूफिया इकराम की बदौलत है। ये सूफिया कौन थे? मोस्ट ऑफ देम वो हिंदुस्तान के रहने वाले नहीं थे। कोई बुखारा से आया, कोई उधर से आया, कोई उधर से आया। आया कैसे? उसके मुर्शिद ने उसको हुक्म दिया कि तुम लाहौर चले जाओ, तो वो लाहौर आके बैठ गया। किसी को हुक्म दिया तुम पाकपटन जाके चले जाओ, वो पाकपटन जाके बैठ गया। किसी को कहा तुम दिल्ली चले जाओ, वो दिल्ली जाके बैठ गया। किसी को कहा मुल्तान चले जाओ, मुल्तान जाके बैठ गया। तो मैंने एक दफा अपने दादाजी मरहूम से पूछा था कि जी हमारे बड़े किसके हाथ पर ईमान लाए थे? उन्होंने कहा उधर मुजफ्फरगढ़ की तरफ कोई थे। अब मुझे बड़ा अफसोस है कि मैंने पूरी तरह उनसे तफसील क्यों ना पूछी कि हमारा मोहसिन कौन है। तो ये लोग जो है बिल्कुल बेसरो सामान आकर बैठ गए और दीन की दावत का एक दिया, एक रोशन कर दिया चिराग। लोग आके बैठने लगे उनके पास और फिर उनसे फैजयाब होते तो उनकी खिदमत करते। कोई कारोबार नहीं थे इनके। इसी तरह को अल्लाह का बंदा, उसने एक जगह अपने डेरा लगाया अपने मुर्शिद के कहने पर और लोग उनकी खिदमत करने लगे। इतना खाना आ जाता कि लंगर भी उसी पे चलता। एक दिन ख्याल आ गया कि अब मेरी रोटी का बंदोबस्त हो गया है। वो जकबाल ने कहा था कि मकतबा इश्क का दस्तूर निराला देखा, उसको छुट्टी न हुई जिसने सबक याद किया। अल्लाह ताला ने फौरन पकड़ लिया और वो सारे लोग जो खाना लेकर आते थे, किसी को भूल गया, किसी ने कहा कि जो बाकी सारे ले आई आंदे, आज मैं भी ना भी लेके गया की हो जाएगा। 3 दिन तक कोई खाना लेकर नहीं आया, भूख से निडाल हो गए। और ये लोग बचा के तो रखते नहीं थे, इधर आया उधर बांट दिया, इधर आया उधर बांट दिया। भूख से निढाल हो गए तो छड़ी पकड़कर साथ वाली बस्ती में चले गए। 2-3 दरवाजे खटखटाए, मैं 3 दिन का भूखा हूं, मुझे खाने को दो। 3 रोटियां मिली बड़ी कनात के साथ के, बस 3 काफी हैं, इससे भूख जो है वो पूरी हो जाएगी। चल पड़े अपनी खानकाह की तरफ वापस। रास्ते में कुत्ता पीछे हो लिया, बहुत भौंका, काटने को दौड़ रहा है। तंग आकर उन्होंने उसको एक रोटी डाल दी, कुत्ते ने फटाफट वो रोटी फाड़ी, फिर पीछे दूसरी डाल दी, कुत्ता फिर पीछे, तीसरी डाल दी, कुत्ता फिर पीछे भौंके जा रहा है, काटने को दौड़ रहा है। तो झुंझला कर यूं पीछे देखकर छड़ी उसकी तरफ करके कहा कि बेगैरत, मैं 3 दिन का भूखा था, 3 रोटियां मांग के लाया था, 3 तुम्हें डाल चुका हूं, अब भी भौंके जा रहे हो? तो जिस अल्लाह ने मुझे और आपको बोलना सिखाया है, उसने कुत्ते को जुबान दी। कुत्ते ने कहा बेगैरत मैं नहीं, बेगैरत तुम हो। मेरा मालिक मुझे 10 मिनट भी भूखा रखे तो मैं कभी 7 वाले दरवाजे पर नहीं गया। इतने बेगैरत कि क्लेम करते हो कि तुम्हारा रब अल्लाह है और 3 दिन रोटी नहीं मिली और अपने जैसे इंसानों के मांगने के लिए आ गए। इसमें कोई हकायत भी होगी, लेकिन था मामला वही हमारे उन बुजुर्गों का। तो ये है अल्लाह ताला को रब मानने के फौरन बाद तकाजा क्या है, अब मांगो उसी से। पानी पानी कर गई मुझको कलंदर की ये बात, तू झुका जब गैर के आगे, न तन तेरा न मन। ये एक सजदा जिसे तू गुनाह समझता है, 1000 सजदे से देता है आदमी को निजात। तो मांगना पहला तकाजा। उसके बाद है डायरेक्शन लेना उससे, यानी एम्प्लॉय भी हमेशा अपने एम्प्लॉय से डायरेक्शन लेता है। मैं आ गया सदस्यों की करना, तो इया का नाब तो इया का नस्तीन जो है इसके फौरन बाद एह दिन सरात मुस्तकीम है। यहां एक बात ये भी नोट करना है कि नाबुदों के 2 तर्जमे मुमकिन है। नाबुदों का तर्जमा हम इबादत करते हैं भी है और हम बंदे हैं भी है। तो अगर हम कहें कि हम इबादत करते हैं यानी एक्ट ऑफ वर्शिप को लें, तो फिर इया का नस्तीन का जोड़ नहीं बैठता।
میں اللہ تعالیٰ سے کہوں کہ میں اللہ تیری اللہ تعالیٰ دو نفل پڑھتا ہوں تو مجھے دو روٹیاں دے دے، اللہ میاں کہتا ہے دفع ہو جا، مجھے تمہارے دو نفلوں کی ضرورت نہیں، تو میں تو بھوکا رہ گیا نا، تو میرا کلیم کیسے ویلڈ ہوگا؟ میں کہوں کہ اللہ میں تیرا بندہ ہوں، دے مجھے. اور ویری انٹرسٹنگ، قرآن مجید میں جتنی بھی دعائیں ہیں جن میں اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگا گیا ہے، وہاں اللہم کہہ کر نہیں مانگا گیا، ربی اور ربنا اور تکرار کے ساتھ. آج ہی میں نے عشاء کی نماز میں سورہ بقرہ کا آخری رکوع تلاوت کیا، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. اور دور کیا جانا نماز میں، ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقومون. چھوٹی سی دعا ہے، تین دفعہ ربی اور ربنا. تو مانگنے کا کلیم جو ہے وہ اللہم کہہ کر کے مانگا تو جا سکتا ہے، لیکن ریفرنس کاؤنٹ کرتا ہے نا. جیسے ہم مغفرت کی دعا مانگتے ہیں تو کہتے ہیں انت الغفور الرحیم، انک انت الغفور الرحیم، یقیناً تو ہی بہت بخشنے والا مہربان ہے، اس لیے تجھ سے مغفرت کی درخواست کر رہے ہیں. تو ریفرنس ہوتا ہے. تو مانگنے کے لیے ریفرنس کیا ہے؟ آقا، ربی ربنا، ربی ربنا، ربی ربنا، ساری دعائیں سوچ لیں. مناجات جو میں دوسری رکعت میں پڑھی تھی عشاء کی، وہ مناجات ہے. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. مانگا کچھ نہیں کیا، بس ایک مناجات ہے، اللہ تعالیٰ کی عظمت کا بیان ہے کہ اے بادشاہی کے مالک، تو جسے چاہتا ہے بادشاہی عطا کرتا ہے، جس سے چاہتا ہے چھینتا ہے، جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے، تیرے ہی ہاتھ میں خیر ہے اور تو ہر چیز پر قادر ہے. تو رات کو دن میں، دن کو رات میں داخل کرتا ہے، مردہ کو زندہ سے، زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے، اور جسے چاہتا ہے بے حد و حساب رزق دیتا ہے. اس میں دعا کوئی نہیں ہے، لہذا وہ اللہم سے شروع ہو رہی ہے. لیکن جہاں بھی کچھ مانگا جائے گا، وین یو آسک فار، تو ریفرنس کیا ہے؟ قرآن مجید میں، ربی اے میرے رب، ربنا اے ہمارے. تو اللہ تعالیٰ کو مالک ماننا ہے تو پھر مانگنا بھی اسی سے ہے، پھر کسی اور کے سامنے سوال نہیں کرنا. اللہ تعالیٰ نے رعایت کی ہے ہمارے ساتھ کہ فزیکل چینلز میں، یعنی ابھی یہ گرا تھا پوائنٹر، تو یہ ابھی آپ نے مجھے پکڑا دیا، یہ کیا ہے؟ ہم ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، فزیکل چینلز میں ہیلپ لی جا سکتی ہے، لیکن اللہ والوں نے یہ ہیلپ بھی نہیں دی کبھی. وہ اس کو بھی سمجھتے ہیں کہ جب میرا مالک موجود ہے زندہ، اور حضرت ابراہیم کی طرف جو منسوب ہے بات، کہ جب وہ آگ میں پھینکے جا رہے تھے تو جبرائیل نے پیشکش کی تھی، میں ہیلپ یو سر، تو نے کہا تو میرے رب کو خبر ہے نا میری، نے کہا جی شور، نے کہا جا تو کم کر اپنا. تو مانگنا اللہ تعالیٰ سے، پھر اس کے بعد ڈائریکشن لینا ہے، اسی سے راستہ پوچھنا کہ مجھے راستہ بتا. اچھا، پھر یہ کہ جیسے ہوتا نا کہ ہم کسی ان نون نمبر سے بھی کال آئے، تو ہم اس آدمی کے چہرے کی اپنے ذہن میں ضرور کوئی نہ کوئی تصویر بناتے ہیں، خواہ وہ عورت ہی کیوں نہ ہو. یہ کیا ہے؟ یہ ہماری کمزوری ہے. تو اسی طرح ہم سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں نا، تو ہم اس کی اپنے ذہن میں کوئی پکچر بناتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم. اب جو ماڈرن انٹلیکچوئل جو پکچر ہے وہ کیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم ہمارے ذہن میں آیا کہ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق دے. لیکن آپ غور سے پڑھیں سورہ فاتحہ کو، اہدنا الصراط المستقیم ہمیں سیدھا راستہ دکھا، صراط الذین انعمت علیہم، ان کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا. انعام ویج نہیں ہوتی، یاد رکھیے گا. آپ نے ایک شخص کو ملازم رکھا یا مزدوری پہ ہائر کیا، 1000 روپے اس کے ساتھ طے کیا، کام بڑا پسند آیا، آپ نے 1000 کی بجائے 1200 دے دیے، یہ 1200 یہ انعام ہے، یہ ویج نہیں ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ سے تقاضا کیا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، اور مغفرت جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہے، یعنی حساب کتاب سے کوئی پاس نہیں ہو سکتا. آپ نے نوٹ کیا کہ نہیں کیا، عصر یا مغرب کے بعد جو میں نے دعا کی تھی آج، یاد ہے میں نے کیا کہا تھا؟ کہ یا اللہ ہمارے روز، ہماری نمازوں، ہمارے روزوں اور ہمارے اعتکاف کی کوئی حیثیت نہیں، بس تو ہمیں بخش دے. تو ہمیں تو انعام چاہیے،
لیکن اگر ہم کہیں کہ یا اللہ ہم نے بڑا تجھ پر احسان کر دیا, یہ میرا روزہ بھی قبول کر لے اور میری نماز بھی قبول کر لے, میرا اعتکاف بھی قبول کر لے, اللہ کہے گا آ جا. پھر آیا ہے نا حدیث میں کہ ایک شخص جو ہے وہ اللہ کی عدالت میں پیش ہوگا, اللہ تعالیٰ کہے جا تو میں تمہیں بخشا, وہ کہے گا اللہ میں میرے حساب لے, اللہ میں کہے گا جا جا بخشا میں نے, وہ کہے گا نہیں میرا حساب لے. تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہے گا لو جی شروع کرو, بسم اللہ کرو آنکھ سے. آنکھ کتنی بڑی نعمت ہے, حساب تو بڑی حساب ہوتا ہے نا, پھر نعمتوں کا بھی حساب ہو, ایک ایک بال کا بھی مجھے حساب دینا ہے. اور مرد انشاءاللہ کسی کوئی بھی مرد آنکھ کے حساب میں تو پاس ہو ہی نہیں سکتا, تو وہیں پر وہ ٹھس ہو جائے گا, تو پھر کہے گا اللہ میں مجھے معاف کر دے. تو اللہ تعالیٰ کہے گا میں تو پہلے کہا تھا معاف کر جاتا ہوں. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا انعام چاہیے, بخشش جو ہے وہ انعام ہے. قاری صاحب بھی کہہ رہے تھے نا کہ اللہ تعالیٰ وہ تین حرف ہمیں دے دے, یہ تین حرف کیا ہیں؟ وہ پھیرا. پھر وہی بات عرض کروں گا کہ جب میں چھوٹا تھا تو میں سوچتا تھا کہ وہ اعمال نامہ کتنا بڑا ہوگا, شاید اس پورے کمرے جتنا ہوگا, ہال جتنا ہوگا میرا اعمال نامہ, جس میں چھوٹے سے چھوٹا عمل جو ہے وہ لکھا ہوا ہے, اور شاید ایک دن میں ہی اتنا کمرہ جو ہے بھر جائے. لیکن اب کمپیوٹر نے آ کے آسانی کر دی, ڈیجیٹل اعمال نامہ جب ہم سوچتے ہیں تو پھر بڑا آسان ہو جاتا ہے مسئلہ, اور ڈیجیٹل میں ویڈیو بھی ہو سکتا ہے, ہر چیز جو ہے وہ ڈکٹر کلیئر ہو جائے گی. اچھا, اسی طرح اعمال نامہ پہلے ترازو کا ذہن میں آتا تھا کہ اعمال تولے جائیں گے, وہ ترازو کتنا بڑا ہوگا, یعنی میں اپنی بات کر رہا ہوں, میں سوچ رہا تھا کہ وہ کتنا بڑا ترازو ہوگا. لیکن اب ڈیجیٹل ٹیکنالوجی آ کے بڑا آسان کر دیا کہ اعمال نامہ بھی ڈیجیٹل ہوگا, یوں وہ سلیش کیا جائے گا اور رزلٹ ڈسپلے ہو جائے گا. اچھا, اب جو اعمال اورینٹڈ جو بھی ذہن ہے وہ کیا کہے گا کہ اچھا جب 51% اچھے اعمال ہوں گے تو میں جنت میں چلا جاؤں گا. لیکن میں حدیث کو پڑھتا ہوں تو مجھے یہی نظر آتا ہے, اب تو مجھے یہی نظر آیا ہے کہ اعمال نامہ فیڈ ہوا اور رزلٹ ڈسپلے ہو گیا, غفر فار گیون, میرا بیڑا پار ہو گیا. اصل جو ہے وہ انعام ہے, صراط الذین انعمت علیہم, یا اللہ مجھے ان لوگوں کا راستہ بتا جن پر تو نے انعام کیا, مجھے وہ گر سکھا جس سے میں تجھ سے انعام لے لوں مغفرت کا, بخشش کا. میں امتحان میں پاس نہیں ہو سکتا لیکن بس تو راضی ہو جائے تو بخش دے. اچھا, پھر یہ فرق آپ کو نظر آئے گا, یعنی شہروں کا بڑا جو ہوتا ہے نا وہ میاں صاحب ہوتا ہے, سرمایہ دار, اس کی کیا نیچر ہے کہ اس کا کوئی ملازم غبن کرے تو وہ منشی سے کہتا ہے حساب کرو کتنے اس کے ذمے ہیں, 2.5 لاکھ ہے, اس کے گھر پیغام پیچھتا ہے کہ جی آپ کے آدمی نے 2.5 لاکھ غبن کیا ہے, 2.5 لاکھ دے جاؤ تو بندہ لے جاؤ ورنہ ہم پرچہ کٹا دیں. ویئر از گاؤں کا چودھری جس کے نام میں لارڈ آتا ہے انگریزی میں, فیوڈل لارڈ, لینڈ لارڈ, وہ پائی پائی کا حساب نہیں لیتا, وہ صرف سمن کرتا ہے ادراج, اور اگر وہ غلام کمی ہاتھ جوڑتا ہوا آ جائے میرا سائیں چودھری صاحب, یا وہ یوں کر کے وہ سلام کرتا ہے خاص طرح سے, وہ کر دے اپنی غلامی کا یقین دلا دے کہ میں بندہ تمہارا ہی ہوں, تو بس ایک آدھ ٹھوڈا مارتا ہے اس کو, ایک آدھ گالی دیتا ہے, دل دبا ہو جائے, میٹر از فنشڈ. تو اللہ تعالیٰ کی آپ پوری قرآن مجید کی آیات پڑھ لیں, یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے اوپر ظلم ڈایا ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہو, ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا, بے شک اللہ تعالیٰ سب کے سب گناہوں کو بخش دیتا ہے. یہ پائی پائی کا حساب لینا اس کے شایان شان ہی نہیں ہے. وہ سنائی تھی نا آپ کو رباعی, آپ کو میں نے علامہ اقبال کی, کہ بڑوں کی بڑی باتیں, علامہ اقبال جو ہے مغفرت کی درخواست کیسے پیش کرتے ہیں کہ تو غنی از ہر دو عالم من فقیر, ربا تو تمام جہانوں سے بے نیاز ہے اور میں سراپا تیرا محتاج ہوں, فقیر ہوں, تیرا میرا کوئی جوڑ ہے, تو میرے کو حساب لندر جنگل لگے. لہذا روز معاشر عذر ہائے مر پذیر, لہذا قیامت کے دن میرے جھوٹے سچے بہانے, تجھے پتا ہوگا کہ میں جھوٹے بہانے بنا رہا ہوں, لیم ایکسکیوزز دے رہا ہوں, لیکن تیری شان کا بھی تو کوئی تقاضا ہے نا, تو میرے جھوٹے سچے بہانے بھی قبول کر لیں. مغفرت تو تبھی ہو سکتی ہے, ورنہ حساب تو آنکھ تو بہت دور کی بات ہے. سچ پوچھیے کہ ہم ایک ناخن کا حساب نہیں دے سکتے اور ایک بال کا بھی حساب نہیں دے سکتے,
We have just to win his favor. وہ خوش ہو جائے اور بس ہم پر مہربانی کر دے تب یہ ہمارا بیڑا پار ہوگا. تو اللہ تعالیٰ کو رب مانا, اسی سے مانگا, اسی سے ڈائریکشن لی. تیسرا تقاضا سمجھے ڈرنا. اصل ڈر جو ہوتا ہے نا وہ مالک کا ہوتا ہے, باقی جو اپنے جیسے ہیں ان کا ڈرنا نہیں ہوتا. اسی کا نام تقویٰ ہے, اسی کا نام خوف خدا ہے. دین کی اصل اسپرٹ جو ہے وہ یہی ہے. جنت کے قرآن مجید میں آپ جہاں بھی وعدے پڑھیں گے, خاص طور پر مکی صورتوں کے اندر, مدنی صورتوں میں پھر بھی آپ کو آمنوا وعملوا الصالحات کا ساتھ ذکر مل جاتا ہے, لیکن مکی صورتوں میں ان المتقین فی جنات وعیون, ان المتقین فی جنات ونعیم, بے شک اللہ سے ڈرنے والے جنتوں اور چشموں میں ہوں گے, اور جنتوں اور میووں میں ہوں گے, اور جنتوں اور کمفرٹس میں ہوں گے, نعمتوں میں ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا. ہم میں سے کوئی نبی نہیں ہے, کوئی فرشتہ نہیں ہے, ہم کبھی بھی پرفیکٹ نہیں ہو سکتے. یاد رکھے گا, ہم میں کمی بھی رہے گی, کوتاہی بھی رہے گی, غلطیاں بھی رہیں گی, گناہ بھی رہیں گے, بلنڈرز بھی رہیں گے, لیکن ہم اگر اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہیں گے, غلطی ہو جائے تو معافی مانگ لو, جیسے وہ معافی مانگ کے اس کا کمی آ جائے چوہدری صاحب کے پاس تو چوہدری صاحب اتنے ہی بس معاف کر دیتے ہیں. بس اللہ تعالیٰ سے انسان ڈرتا رہے تو یہ بھی کیا ہے, اللہ تعالیٰ کو اپنے رب, اپنا رب ماننے کا ایک تقاضا. پھر اللہ تعالیٰ پر ڈیپینڈ کرنا, اس پر ٹرسٹ کرنا, اس پر بھروسہ کرنا, یہ بھی کیا ہے, یہ بندگی کا لازمی تقاضا ہے کہ ہم مانگیں گے بھی اسی سے اور بھروسہ بھی اسی پر کریں گے, ریلائی بھی اسی پر کریں گے. وہ جو دے دے ہم قبول کر لیں گے. میں اسے یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے اتنا کو دیا اسے اتنا کو دیا, وہ اس کا بھی مالک میرا بھی مالک, اس نے جتنا چاہا مجھے دے دیا. اس کو مالک ماننے کا تقاضا کیا ہے کہ میں اس کی تقسیم کو بھی ایکسیپٹ کروں. اگر اس کی تقسیم کو ایکسیپٹ کروں گا پھر حسد کا کوئی سوال نہیں, میرے مالک کا فیصلہ ہے, اس کی تقسیم ہے, مجھے منظور ہے. جب انسان اللہ تعالیٰ پر ڈیپینڈ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ پھر اس کو نوازتا ہے. اور اف آئی ایم ناٹ رانگ, آپ سب جو ہیں اپنے ذرا ماضی پر ایک طائرانہ نظر دوڑائیں, آپ کی زندگی کے وہ ایونٹس جن کو آپ نے بہت ناپسند کیا تھا وہ آپ کی زندگی میں بہت اہم کردار رکھتے ہیں, اور اسی انہی واقعات نے, انہی ایونٹس نے آپ کو اٹھایا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ پیغام جو ہے ہمیں دیا ہے سورہ کہف میں حضرت خضر اور حضرت موسیٰ کے واقعے سے, کہ بظاہر دو واقعات جو تھے وہ نیگیٹو تھے, ایک کشتی ڈیمیج کر دی حالانکہ وہی ان ملاحوں کے لیے مفید تھی بات, ایک بچہ مار دیا بوڑھے والدین کے لیے وہی فائدہ مند چیز تھی, اور ایک دیوار گر رہی تھی سیدھی کر دی گاؤں والوں کی, بظاہر ان پر احسان کیا لیکن حقیقت میں ان کا نقصان کیا. تو وی ہیو نو آئیڈیا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ میری ڈھولی میں جو ڈالا ہے یہ کوئی ہیرا ڈالا ہے یا کوئی انگارا ڈالا ہے. اگر میں اللہ تعالیٰ پر ڈیپینڈ کرنا سیکھ جاؤں گا کہ میرے رب نے ڈالا ہے نا, ہر چیز ساقی ماریخ عین الطاف, میرے پیالے میں, میرے ساغر میں میرے ساقی نے جو بھی ڈالا ہے اس کی عنایت تو عنایت ہے, مہربانی ہی مہربانی ہے. تو اللہ تعالیٰ پر ڈیپینڈ کرنا. پھر وفاداری جو ہے یہ بھی بندگی کا لازمی تقاضا ہے. غلام کا ایک فرض ہے کہ وہ اپنے آقا کا سیلز مین بنے, اس کی شخصیت کو پروموٹ کرے, اس کے پروجیکٹس کو پروموٹ کرے, اس کے کاموں کو پروموٹ کرے, اور اس میں اپنا سب کچھ لگائے. یہ بندگی کا لازمی تقاضا ہے. یہ یاد رکھیے گا, یہ اللہ تعالیٰ کو الہ ماننے کا تقاضا نہیں ہے. یعنی دائرہ اسلام میں داخلہ لا الہ الا اللہ سے ہے. یہ نہ سمجھیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے رب کا تصور لا الہ الا اللہ کو ریپلیس کر رہا ہے. انٹری لا الہ الا اللہ سے ہے. مسلمان ہو جاتا ہے لا الہ الا اللہ کہہ کے, تو اس سے تقاضا کیا ہے کہ کہا گیا سورہ حجرات میں کہ
یہ بدو آتے ہیں آپ کے پاس اور کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے، آپ کہیں کہ آپ ایمان، تم ایمان نہیں لائے، کہو مسلمان ہو گئے ہیں، ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. یٹ ان تطیعوا اللہ ورسولہ لا یلتکم من اعمالکم شیئا، اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو گے تو پھر اطاعت کا مطلب ہے نماز، روزہ، حج، زکات، پھر جن چیزوں سے منع کیا گیا ان سے باز آ جانا، جن کو حکم دیا ان کو کرتے رہنا، اس کو کہتے ہیں اطاعت. تو لا یلتکم من اعمالکم شیئا، اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال میں سے کچھ ضائع نہیں کرے گا. ان اللہ غفور رحیم، بخشنے والا، مہربان. لیکن ایمان کا تقاضا کیا ہے؟ اب یوں سمجھیے کہ وہاں اشتراحت ہے اصلاح اور ایمان، لیکن اب میں اس کو کہہ رہا ہوں کہ الہ ماننے کا تقاضا اسلام ہے اور رب ماننے کا تقاضا سب کچھ اس کے راستے میں لگا دینا ہے. انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا، یعنی امپلائی امپلائی ریلیشن کے اندر بس جو حکم ملا ہے وہ کر دے، وہ بہترین امپلائی ہے. لیکن غلام، غلام تو تبھی بنے گا، بندہ تو تبھی بنے گا کہ جب اس کی ہر انٹرسٹ کو وہ واچ کرے گا، اس کو سپورٹ کرے گا اور اپنا سب کچھ لگا دے گا اپنے مالک کی جے کے لیے. میرے مالک کا نام اونچا ہو جائے، میرے آقا کا نام اونچا ہو جائے، میں اسی کا یعنی پروموٹر بن جاؤں، اس کے نام کا پروموٹر، اس کی شان کا پروموٹر، اس کے پروجیکٹس کا پروموٹر، اس کے احکام کا پروموٹر. تو جو بھی اللہ تعالیٰ کو رب مانے گا بس وہ تو اسی کا ہوگا، اس کی جان اسی کی، اس کا مال اسی کا، اس کے اوقات اسی کے، یہاں تک کہ اس کے جذبات اسی کے، اس کی فیلنگ اسی کی. اس کا تو جینا مرنا اپنے آقا کے لیے ہوگا. ان صلاتی و نسکی و محیایا للہ رب العالمین، یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو رب ماننے کا. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، پروٹیکشن. میاں صاحب اپنے امپلائیز کو پروٹیکٹ نہیں کرتے. کسی میاں صاحب کا جنرل مینیجر وہ بھی گرفتار ہو جائے تو بڑا تیر ماریں گے، وہ ایس پی صاحب کو فون کر دیں گے، بس اللہ اللہ خیر سر. جبکہ فیوڈل لارڈ وہ اپنے کمیوں کو پروٹیکٹ کرتا ہے. ایسا جو کہ جرت نہیں ہوتی کہ کسی فیوڈل لارڈ کے کمی کو گرفتار کر کے لے جائے اس کی اجازت کے بغیر. پاؤں پکڑتا ہے آگے چوئی صاحب کے، چوئی صاحب میری نوکری کا سوال ہے، دو دن واسطے گرفتاری دے دو، ابتدائی تفتیشی جی میں انبار کر دیں گے، لیکن ایک بار گرفتاری دے دو میری نوکری کا سوال ہے. یہ پروٹیکشن، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو پروٹیکٹ کرتا ہے، یاد رکھیں. اور یہ پروٹیکشن کتنی امپورٹنٹ ہے اس کا اندازہ آپ اس سے لگائیے گا کہ پروٹیکشن کا حکم ہمیشہ، تعوض کا حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا ہے واحد کے سیزن میں. زیادہ دور کی بات نہیں، ابھی پڑھی ہم نے دو صورتیں، قل واحد کا سیغہ ہے کہ نہیں، اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، پھر سورہ نحل میں اذا قرات القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم، جب بھی قرآن پڑھنا شیطان مردود سے اللہ تعالیٰ کی پروٹیکشن ضرور حاصل کر لینا. سورہ حمیم سجدہ میں اما ینزغنک من الشیطان نزغ، جب بھی تمہیں تجھے شیطان کی طرف سے کوئی چوک لگ جائے تو فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو شیطان مردود سے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ جائے. تو اللہ تعالیٰ سے پروٹیکشن طلب کرتے رہنا. شیطان پیچھے لگا ہوا ہماری، یاد رکھے گا، ہر وقت لگا ہوا ہے، ہر وقت لگا ہوا ہے، صبح شام دن رات، اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے پیچھے ہمارے. جب شیطان ہمیں اپنی گرفت میں لے لے گا تو اس کی نشانی، بہت سی نشانیاں ہوں گی اس کی، لیکن ایک موٹی سی نشانی آج یاد کر لیجئے کہ وہ آپ کو سب اچھا دکھائے گا کہ تیرے ورگا جمے کوئی نہیں. آپ چار دن نمازیں پڑھیں جماعت کے ساتھ تو آپ کو خواب آنے شروع ہو جائیں گے، بڑے اچھے اچھے. وہ لطیفہ بھی سنا دوں آپ کو کہ وہ 10 سال پرانی بات ہے، 10-11 سال پرانی، میرے والدین حیات تھے لاہور میں، بڑے بھائی کے ہاں تھے، تنظیم اسلامی کی مرکزی شورا کا اجلاس تھا اور ظہر عصر کے درمیان وقفہ تھا، اگست کا مہینہ تھا اور اگست کے مہینے میں برسات کا موسم ہوتا ہے، دھوپ اور سایہ اور بادل اور بارش، آنکھ میں چولی کھیلتے رہتے ہیں، یہاں دھوپ نکلی ہوتی ہے وہ ساتھ بارش ہو رہی ہوتی ہے. تو میں یعنی واک کر رہا تھا ایک سڑک پر بھائی کی طرف جانے کے لیے،
تو میں نے فیل کیا کہ مجھ پر سایہ ہے اور دھوپ میرے آگے کے چلی جا رہی ہے, چلی جا رہی ہے, چلی جا رہی ہے. بڑا مزہ آیا مجھے دیکھ کے, بس وہی میرے اوپر آنے والی تھی. تو میں نے خیال آیا کہ کچھ چکر ہی نہ ہوئے, میں نے اعوذ باللہ پڑھی, بلیو می فوراً مجھ پہ دھوپ آ گئی. وہ سایہ شیطان نے کیا ہوا تھا. ابھی چار دن پہلے تو ان نون نمبر سے مس کال میں نے دیکھی. تو بعض اوقات کوئی ضرورت مند ہوتا ہے, کوئی بات پوچھنے والا, بعض کوئی مریض ہی ہوتا ہے, تو میں کہ چلو میں کال بیک کر کے میں بتا دوں کہ بچے ہیں کلینک پر تو رابطہ کر لیں, میں تو اعتکاف میں. تو ایک خاتون آگے سے بولی, ان کے جی وہ میری ایک فرینڈ جو ہیں وہ آپ کے پاس وہاں قرآن اکیڈمی میں آتی ہیں, تو میرا بڑا سیریس مسئلہ ہے تو میں آپ سے ملنا چاہتی ہوں. انہوں نے کہا کیا مسئلہ؟ انہوں نے کہا مجھے دو تین دفعہ زیارت بھی ہوئی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی. بس میں سمجھ گیا. میں نے کہا تعوض کیا کرو. اس کو بڑی بری لگی ہوگی یہ بات, یقیناً آئے گی نہیں ان شاء اللہ وہ. لیکن یہ سب جو خوابشاب آتے ہیں نا, یاد رکھیے گا, یہ بھی میں آپ سے اپنے بات دل کی بات شیئر کر دوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان 100% صحیح کہ شیطان میری شکل اختیار نہیں کر سکتا. لیکن اگر کوئی شیطان میری شکل دھار کر کسی ان نون آدمی کے پاس چلا جائے جس جو مجھے نہیں پہچانتا اور کہے کہ میں محمد ہوں, تو دھوکے میں آ گیا کہ نہیں آ گیا؟ تو صحابہ کرام کے لیے تو وہ بات درست تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل پہچانتے تھے اور شیطان حضور کی شکل دھار نہیں سکتا, لہذا ان کو تو دھوکہ نہیں دے سکتا, لیکن مجھے بھی دھوکہ دیکھ سکتا ہے, آپ کو بھی دھوکہ دیکھ سکتا ہے. اور آپ تحفظ کر کے دیکھیں, یعنی جب شیطان اوور پاور کرے گا ہمیں, ہم پہ جفا مار لے گا ہمیں, تو ہمیں سب اچھا دکھائے گا. جتنے بھی یہ مہدی کا دعویٰ کرنے والے, مسیح کا دعویٰ کرنے والے, یہ سب جو ہیں نبوت کا دعویٰ کرنے والے, خدائی کا دعویٰ کرنے والے, آپ ان کی ہسٹری دیکھیں, بہت نیک لوگ تھے وہ سب. یہ مرزا غلام احمد قادیانی, یعنی یہ مسلمانوں کا مناظر تھا اور آریہ سماجیوں کے خلاف مباحثوں میں, ڈیبیٹس میں, مناظروں میں اس نے ان کو شکست فاش دی ہوئی تھی اور مسلمانوں کا محبوب لیڈر تھا. آگے شیطان. تو جب بھی آپ کو کوئی یہ فیلنگ ہو, آپ تعوذ کریں, سیریسلی اللہ تعالیٰ سے پروٹیکشن طلب کریں, اعوذ باللہ من الشیطان, ربی نہیں اعوذ بک من الشیطان, ربی نہیں اعوذ بک, ربی آئی نہیں اعوذ بک, ربی نہیں اعوذ بک, انشاءاللہ شیطان ہٹے گا تو فوراً آپ کو اپنی بے شمار خامیاں کوتاہیاں نظر آئیں گی جن کے ہوتے ہوئے کبھی حاشیہ خیال میں بھی نہیں آپ کے آ سکتا کہ آپ بڑی اونچی ہیں. تو پروٹیکشن, اپنے آقا کی پروٹیکشن طلب کیجیے. اور آخری بات عرض کر رہا ہوں, کسی سے کہنا ہو ٹھیک ہو جا, تو اس کا بامحاورہ پنجابی ترجمہ کیا ہے؟ بندہ بن جا. تو آئیے ہم بھی بندے بن جائیں. تو اقرا بسم ربک الذی خلق, پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق, یہ بھی ایک بڑی غلط فہمی ہے کہ قرآن مجید کو بعض لوگوں نے سائنس کی کتاب سمجھ لیا. یہ ایک سائنس کی کتاب نہیں ہے, یہ ہدایت کی کتاب ہے. یعنی انسان کو اللہ تعالیٰ نے جمے ہوئے خون سے پیدا کی, یہ کوئی نئی انفارمیشن نہیں ہے. ان کی بھیڑ بکریاں بھی تھیں, اونٹ بھی تھے, اور اونٹنیاں بھی ایبارٹ کرتی تھیں اور بھیڑ بکریوں کی بھی مس کیریج ہوتی تھی. انہیں پتا تھا کہ ارلی ایبارشن ہو تو خون نکلتا ہے, ذرا لیٹ ہو تو جمع ہوا خون نکلتا ہے, پھر انفارمڈ ماس نکلتا ہے, پھر ذرا فارمڈ ماس نکلتا ہے. دیر واز نتھنگ نیو. اصل بات اگلی ہوتی ہے جس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں, وہیں پر ہم اس چکر میں پڑ جاتے ہیں کہ جمے ہوئے خون سے پیدا کیا, لہٰذا اس پر پی ایچ ڈی کرو ایک, کہ جمع ہوا خون کیسے ہوتا ہے. تو اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, جس نے انسان کو جمع خون سے پیدا کیا. اقرا وربک الاکرم, اور پڑھ, پڑھ اور تیرا رب بڑا کریم ہے, بڑا باعزت ہے, گریشیس ہے. الذی علم بالقلم, جس نے قلم سے تعلیم دی. علم الانسان ما لم یعلم, اور انسان کو وہ کچھ سکھایا جو وہ کبھی نہ جانتا تھا. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتدائی خطبات دیکھیں. ابتدائی خطبات میں مین جو تھیم ہے وہ کون سا ہے؟ وہ تو آخرت کا ہے. اچھا, اب کیونکہ ہم ایک اسمپشن اپنے دل میں لیے بیٹھے ہیں
کہ مکے کے کافر شاید اللہ تعالیٰ کو جانتے نہیں تھے، یا لہذا یہ پہلی پانچ آیات یہ پہلی وحی ہیں، اس کے بعد جو اگلی تین آیات ہیں ان کا کوئی ذکر ہی نہیں. اگلی تین آیات دیکھیں کیا ہے، کَلَّا إِنَّ الْإِنسَانَ لَيَطْغَى، نہیں انسان سرکش ہو ہی جاتا ہے. کیوں سرکش ہو جاتا ہے؟ اَرَّاهُ اسْتَغْنَى، کہ اپنے آپ کو بے پرواہ دیکھتا ہے. یعنی دو قسم کے قوانین ہیں، طبی قوانین اور اخلاقی قوانین، مورل لاز اینڈ فزیکل لاز. فزیکل لا کیا ہے؟ کہ گرم گرم کافی یا دودھ کا آپ گھونٹ بھر بیٹھیں گے تو تالو جل جائے گا آپ کا، ہونٹ جل جائیں گے، زبان جل جائے گی. آپ نے ایک دن کہیں غلطی سے سپ لیا، اس کے بعد وہ پنجابی اردو کا محاورہ نا کہ دودھ کا جلا چھاچھ کو بھی لسی کو بھی پھونک پھونک کے پیتا ہے گرم نہ ہوئے کدھر، احتیاط ہوگی نا. لیکن اسی زبان سے، اسی ہونٹوں سے، انہیں ہونٹوں سے اس نے جھوٹ بولا، زبان پہ کوئی چھالا نہیں پڑا، تو کیا نتیجہ نکلے گا؟ خیر ہے. یعنی دوبارہ جو لسی کو بھی پھونک مار کے پیے گا لیکن جھوٹ بڑے آرام سے بولے گا، کچھ بھی نہیں ہویا. وہ کنٹیمنیٹڈ فوڈ کھا بیٹھے تو آدھی رات کو 112 پہ ہسپتال جاتا ہے، اور پھر مہینہ بھر جائے وہ احتیاط کرتا رہتا ہے، سوکھتا ہے خون کو، کھانے کو سونکھتا ہے، پھر کھاتا ہے، خراب نہ ہوئے کدھر. لیکن وہ اپنے بھائی کا مال ہڑپ کر جائے، پیٹ میں کوئی درد نہیں ہوتا، نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ کہتا خیر ہے. کلا ان الانسان لیطغى اراہ استغنا، نہیں انسان سرکش ہو ہی جاتا ہے اس لیے کہ اپنے آپ کو بے پرواہ دیکھتا ہے، کوئی پچھڑا نہیں. ان الى ربک رجع، اے انسان تجھے اپنے رب کے حضور لوٹنا ہے. یہ اگر یاد رہے کہ پیشی ہونی ہے، میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، واچ کر رہا ہے، ریکارڈ ہو رہی ہے ہر چیز، اور مجھے پائی پائی کا حساب دینا ہے، تو پھر امکان ہے کہ وہ زیادتی نہیں کرے گا، جھوٹ نہیں بولے گا، خیانت نہیں کرے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ نکاح بڑا عجیب ہے. یعنی ہمارے نزدیک شادی خوشی کا موقع ہے تو وہاں ڈرنے ڈرانے کی باتیں نہیں ہونی چاہیے، لیکن کون سی بات کب اور کہاں کہنے کی ہے، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی نہیں جانتا. آپ کے خطبے میں تین تین چار چار مرتبہ تقویٰ کی نصیحت ہوتی تھی. یعنی اس محفل میں تو دولہا ہی ہوتا تھا نا، مرد، عورتیں تو گھر میں ہوتی ہیں، ان کی طرف سے کوئی وکیل آ کے اجازت دیتا ہے، تو بار بار اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. کیوں؟ اس لیے کہ گھر میں نہ کوئی سپاہی کھڑا ہو سکتا ہے، نہ کیمرہ لگایا جا سکتا ہے، نہ عدالت کا کمشنر جا سکتا ہے. واحد چیز جو مرد کو ایکسپلائٹیشن سے روک سکتی ہے، اپنی بیوی بچوں پر زیادتی سے روک سکتی ہے، وہ کیا ہے؟ وہ خوف خدا ہے. تو اِنَّ اِلَىٰ رَبِّكَ رُجْعَىٰ، اے انسان تجھے اپنے رب کے حضور لوٹنا ہے. اَرَأَيْتَ الَّذِي يَنْهَىٰ، وہ واقعہ تو آپ نے سنا ہوا ہے کہ ابو جہل نے دو مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے حرم میں، اور خانہ کعبہ کے گرد وہ دریاں بچھی ہوتی تھیں، ان کی چوپالیں ہوتی تھیں، ابو جہل کی چوپال تھی، اس کے حواری بیٹھے ہوئے تھے ارد گرد، تو دو مرتبہ اس نے کہا کہ وہ فلاں جگہ اونٹ ذبح ہوا ہے، اس کی نجاست بھری اونٹنی ہے یا اوجری پڑی ہوئی ہے، کوئی ہے جو لے کے آئے اور ڈال دے اس کے اوپر. عتبہ بن ابی معید گیا اور وہ جا کے اوجری لا یار آپ پر ڈال دی. ایک دفعہ کہا کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے محمد، کوئی ہے اس کے گلے میں پھندا ڈال دے. وہ یہی بدبخت پھر گیا چادر لے کر اور آپ کے گلے میں ڈال کر اس کو بل دیے، آپ کی آنکھیں اگبل آئیں. اب اس کی طرف اشارہ ہے، اس کو ذہن میں رکھے تو بالکل آیا سمجھ میں آ جائیں گی. ارائیت اللہ ذی ینہا عبدن اذا صلی، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا، تم نے اس شخص کو دیکھا کہ جو ایک بندے کو روکتا ہے جب وہ نماز پڑھ رہا ہے، پڑھ رہا ہو، جب وہ نماز پڑھتا ہے. ارائیت ان کان علی الہدیٰ، دیکھو بھلا کیا ہی اچھا ہوتا کہ وہ ہدایت پر ہوتا، او امر بالتقویٰ، یا خدا خوفی کا حکم دیتا، تلقین کرتا. ارائیت ان کذب و تولیٰ، تمہارا کیا خیال ہے اگر وہ جھٹلاتا ہو، یہ منع کرنے والا اور منہ موڑتا ہو، یعنی وہ ہدایت کو جھٹلاتا ہو اور ہدایت سے منہ پھیرتا ہو. علم یعلم بان اللہ یرا، کیا اسے پتا نہیں اللہ تعالیٰ دیکھ رہا؟ کلا، خبردار، لئن لم ینتہی، اگر وہ باز نہ آیا، لنصفعن بالناصیہ، تو ہم ضرور اس کے پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر اسے گھسیٹیں گے. ناسیتن کاذبتن خاطیہ، کون سی پیشانی؟
جھوٹی اور خطاکار پیشانی. فلیدو نا دیا, یعنی آج وہ اپنے جو اس کی ہمجولی ہیں, اس کے کمی کاری جو بیٹھے ہوئے ہیں اس کی بیٹھک کے بیٹھنے والے, آج وہ ان سے ہمارے پیغمبر کے اوپر زیادتیاں کرا رہا ہے, تو جب ہم گھسیٹیں گے اسے جہنم کی آگ میں پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر, تو پھر فلیدو نا دیا, تو پھر وہ بلا لے اپنے حامیوں کی ٹولی کو, سند و زبانیہ, تو ہم بھی عذاب کے فرشتوں کو بلائیں گے. کلا, یہ بڑا خوبصورت مقام ہے قرآن مجید کا. ایک بچہ باہر سے پٹ کر آئے روتا ہوا, اور اس کی ماں صرف اسے گلے لگا لے, تو اس کو کتنی درد ہو رہی ہو تو ایک دم چپ ہو جاتا, ٹھنڈ پہ جانتا. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کا آپ اندازہ لگائیے کہ جب آپ کے ساتھ یہ کچھ ہو رہا تھا تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ نہیں, آجا میرے کول, آجا جفی پالا مرنا. وہ جفی کیا ہے؟ میرے سامنے سجدے میں گر جا. اور سجدے کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیفائن کیا ہے کہ یوں سمجھو کہ جیسے تم نے اللہ تعالیٰ کے قدموں میں سر رکھ دیا. گھبراؤ مت, کلا نہیں نہیں, لا توتی ہو. یہ لا توتی ہو کیا ہے؟ کہ اس کے پریشر میں نہ آ جانا. عبد الجہل کرنا کیا چاہتا ہے؟ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت سے روکنا چاہتا ہے. اس کی پریشر میں آ کر اس کا کہنا نہ مان بیٹھنا, یعنی اس کے پریشر میں آ کے اپنی بات سے باز نہ آ جانا. وسجد, اور سجدے میں گر جاؤ. واقترب, اور اپنے رب کے قریب ہو جاؤ. تو آئیے ہم بھی ذرا سجدہ کر کے اپنے رب کے قرب حاصل کریں. آیت سجدہ ہے, سجدہ کر لیجئے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ